جناب مزمل حسانی صاحب سے بڑے خوبصورت اشعار سماعت فرما رہے تھے. سماعت فرمائیے کہ میلاد مصطفیٰ کی جو محفل سجائے گا, میلاد مصطفیٰ کی جو محفل سجائے گا دل اس کا نور حق سے خدا جگمگائے گا. میلاد مصطفیٰ کی جو محفل سجائے گا دل اس کا نور حق سے خدا جگمگائے گا. اور خوش نصیب شخص کا ہے خلد میں مقام جو الفت رسول سے دل کو سجائے گا. خوش نصیب شخص کا ہے خلد میں مقام جو الفت رسول سے دل کو سجائے گا. ارے سرکار دو جہاں کی جو عظمت گھٹائے گا, سماعت فرمائیے گا کہ سرکار دو جہاں کی جو عظمت گھٹائے گا کعبے میں بھی مرا تو جہنم میں جائے گا. بے شک بے شک. سرکار دو جہاں کی جو عظمت گھٹائے گا کعبے میں بھی مرا تو جہنم میں جائے گا. ایک اور نعت پاک سماعت فرما لیجئے. کانپور سے آئے ایک نعت خواں کو میں آپ کے سامنے حوالے کرنے جا رہا ہوں. سماعت فرمائیے کہ بڑی مبارک و مسعود ہے وہ بزم جلیل, بڑی مبارک و مسعود ہے وہ بزم جلیل کسی نشست میں نعت رسول ہو جائے. جو ایک شعر بھی آقا قبول فرما لے, جو ایک شعر بھی آقا قبول فرما لیں تو ساری عمر کی محنت وصول ہو جائے. اسی جذبہ محبت کو لے کر آنے والا شاعر آ رہا ہے. سماعت فرمائیے کہ شاعران خوشنوا نعت شہ والا سنائیں, شاعران خوشنوا نعت شہ والا سنائیں اور سن کے ذکر سرور عالم ملائک جھوم جائیں. اور نعت کے اشعار سن کر اہل ایمان وجد لائیں اور محفل سے سبحان اللہ کی اٹھے صدائیں. میرے بھائیوں بہت خاموش بیٹھے ہو. نعرہ رسالہ, نعرہ رسالہ, جشن عید میلاد النبی, شہنشاہ ترنم, شاعر اسلام جناب عمر رضا حشمتی صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالہ. بڑی مبارک و مسعود ہے وہ بزم جلیل کہ جس نشست میں نعت رسول ہو جائے. ارے جو ایک شعر بھی آقا قبول فرما لیں تو ساری عمر کی محنت وصول ہو جائے. اسی جذبہ عقیدت کو لے کر آنے والا شاعر آپ کے سامنے آ رہا. سماعت فرمائیے کہ شاعران خوشنوا نعت شہ والا سنائیں, شاعران خوشنوا نعت شہ والا سنائیں اور سن کے ذکر سرور عالم ملائک جھوم جائیں. اور نعت کے اشعار سن کر اہل ایمان وجد لائیں اور محفل سے سبحان اللہ کی اٹھے صدائیں. کہہ دیئے سبحان اللہ زور سے, سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہاں بار بار سبحان اللہ کہتے رہیے, اس سے دو فائدے. ایک فائدہ تو یہ کہ آپ سبحان اللہ کہو گے آپ کے نامہ علمائے 90 نیکیاں لکھ دی جائیں گی. دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ شاعر کو آپ کے سبحان اللہ کہنے سے حوصلہ بڑھے گا اور وہ شاعرانہ اپنی شاعری اور اپنی نعت بڑے اچھے انداز میں آپ کو سنائے گا. یاد رکھیے جب بھی کوئی شاعر پڑھے تو سبحان اللہ کی آواز ضرور لگاتے جائیے. شاعرانِ خوشنوا نعت شہ والا سنائیں, سن کے ذکر سرور عالم ملائک جھوم جائیں. اور نعت کے اشعار سن کر اہل ایمان وجد لائیں اور محفل سے سبحان اللہ کی اٹھے صدائیں. اس ہنسی ماحول میں نعت شہ کونین کو اب انیس حشمتی بھی مائک پر تشریف لائیں. جناب انیس حشمتی صاحب کانپوری مائک پر تشریف لا رہے ہیں, ان سے نعت پاک کے اشعار سماعت فرمائیں.